बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। टॉम एंड जेरी का खेल जारी है इस मुल्क के अंदर, और इसलिए टॉम एंड जेरी का खेल जारी है क्योंकि अगर मैं हुकूमत की बात करूं तो वो तो फुल टाइम लड़ाई के मूड में है। इस दफ़ा तो उन्होंने तहैया कर लिया है कि एक दफ़ा ये कट्टा उन्होंने बंद करके ही रहना है कि जिसका भी दिल करे, ख़ास तौर पे इस टाइम पर सुप्रीम कोर्ट का, कि वो पार्लियामान के मामलात के अंदर इंटरफेयर करे, वो सियासी मुदाखलत करे, और सियासी मुदाखलत के चलते जो है वो सियासी मामलात के अंदर अपना असर व रसूख रखे। अब पाकिस्तान की हिस्ट्री में टॉम एंड जेरी में हमेशा ये होता है कि जो टॉम है या तो वो चीफ जस्टिस होता है, सुप्रीम कोर्ट होता है, या आर्मी चीफ होता है। अब ऐसे में इस सिचुएशन में वो सुप्रीम कोर्ट है, और आज इतनी बड़ी वाली जो गोली है ना वो सुप्रीम कोर्ट को कराई गई है। और ये गोली, अगर आप सोच रहे हैं कि ये पार्लियामेंट ने कोई पैनाडोल की गोली दे दी है या डिस्प्रिन की गोली दे दी है, नहीं, पार्लियामेंट ने 21 अरब की जो गोली है वो सुप्रीम कोर्ट को दे दी है। लड़ाई इसलिए दिलचस्प मरहले में एंटर हो चुकी है कि सुप्रीम कोर्ट को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब को हर सूरत 14 मई को इंतखाबात चाहिए, और हुकूमत को कुछ भी करके 14 मई को इंतखाबात नहीं कराने। वो जो है ना सुप्रीम कोर्ट वर्सेस पार्लियामेंट, वो जंग अगर इस तरह से हो गई है कि भाई तौहीने अदालत का जवाब तौहीने पार्लियामेंट के जरिए दिया जाएगा, यानी अगर कोई सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि जी सियासतदानों ने तौहीने अदालत की है, तो भाई जो पार्लियामेंट के नुमाइंदे हैं वो कहेंगे कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने भी तौहीने पार्लियामेंट की है। अब यहाँ पे जो गोट है ना ये बिल्कुल फंसी हुई है, और इस हद तक फंसी हुई है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब जो है उनका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई है। भाई हाई होता है ना, ज़ाहिर बात है, जब आप गुस्से में हो और आपका आखिरी स्पेल चल रहा हो। 16 सितंबर के बाद आपका जो एक्टिव करियर है वो पैसिव हो जाना है, क्योंकि आपने रिटायर हो जाना है, आपने उसके बाद एक गुमनामी की ज़िंदगी गुजारनी है। तो फिर ऐसे में आखिरी जोर तो लगना ही है ना। तो वो जो कलीमुल्लाह सलीमुल्लाह सलीमुल्लाह से कलीमुल्लाह जो जारी था सारा चीज़, कि क्या इंतखाबात के लिए 21 अरब चाहिए, पार्लियामान ने, काबीना ने पार्लियामान को भेजा, पार्लियामान ने मुस्तरद कर दिया कि भाई हमारे पास पैसे नहीं है, हम नहीं कर सकते। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया स्टेट बैंक को, स्टेट बैंक हाजिर हो, स्टेट बैंक तिजोरियाँ खोलो, स्टेट बैंक 21 अरब रुपए जारी करो। अब उसमें भी एक डिबेट हो गई कि भाई क्या डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर कर सकता है स्टेट बैंक को कि नहीं कर सकता। अब ज़ाहिर है वो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक को ऑर्डर करना है, तो जो स्टेट बैंक है उसने तो अपने आप को बचाना है ना। जैसे बाबुओं ने भी अपने आप को बचाना है, उस तरह स्टेट बैंक ने भी अपने आप को बचाना है। तो स्टेट बैंक ने भी आज के दिन ही 2 बड़ी वारदातें सुप्रीम कोर्ट के साथ हुई हैं। एक बारीक वारदात स्टेट बैंक ने डाली, और एक जो गोली है 21 अरब वाली वो पार्लियामेंट ने डाली। अभी सुप्रीम कोर्ट ने जब स्टेट बैंक को बोला कि भाई हमें तो पैसे चाहिए, तो सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के ऊपर स्टेट बैंक ने ये बोला कि भाई हमने आपके पैसे संभाल के रखे हुए हैं, ये देखें ये पैसे हैं, ये हमने मख्तस कर दिए हैं, लेकिन हम जारी नहीं कर सकते। जारी करने के लिए हमें हुकूमत की परमिशन चाहिए। हुकूमत ने कहा अच्छा चलो ठीक है जी। अब सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा कहा है, तो वो अभी कलीमुल्लाह सलीमुल्लाह वाली चीज़ ना, सुप्रीम कोर्ट ने अभी स्टेट बैंक को कहा है, स्टेट बैंक खुद से तो जारी नहीं कर सकता। राना सलाउल्लाह साहब ने तरी लगाई सुप्रीम कोर्ट को बेसिकली इनडायरेक्टली, क्योंकि उन्होंने स्टेट बैंक को कहा कि अगर स्टेट बैंक ने या उसके अफसर ने 21 अरब के जो फंड्स है ये रकम जारी की, तो जो उसका अफसर जारी करेगा उसके ऊपर रिकवरी का मुकदमा बनाएंगे। ऐसे में क्या था, स्टेट बैंक जो है आगे जाता है तो राना सनाउल्लाह है, स्टेट बैंक पीछे जाता है तो सुप्रीम कोर्ट है। फिर सुप्रीम कोर्ट को पैसिफाई करने के लिए स्टेट बैंक ने कहा सरकार ये ए थोड़े पैसे असी रखते देते ने, ए मख्तस ने, लेकिन हम जारी नहीं कर सकते। फिर वापस दोबारा पार्लियामान के अंदर मामला गया, क्योंकि भाई दोबारा काबीना से जो है वो अप्रूवल लेनी थी। काबीना ने बड़ी चालाकी से, क्योंकि काबीना ने एक बड़ी ही पॉजिटिव, और मैं अगर कहूँ बड़ी स्ट्रॉन्ग मूव की है, तो कुछ गलत नहीं है। मैंने तारीख में, मैं आपको सच बता रही हूँ, मैंने तारीख में इससे बड़ी हिम्मत वाली फाइट हुकूमत की तरफ से रिसेंट टाइम्स में कभी नहीं देखी। और ख़ास तौर पे ये हुकूमत, शहबाज सरकार की हुकूमत, वो हुकूमत जिसके अंदर रीढ़ की हड्डी नहीं होती, भाई ये बड़ी रीढ़ की हड्डी का, वो कहते हैं ना, बड़े स्पाइन का मुजाहिरा किया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से लड़ना आसान नहीं है। और इस हद तक आज के दिन, मैं सिर्फ आज के दिन की बात करूँ तो आज के दिन सुप्रीम कोर्ट की लिटरली नाक से लकीरें निकली हैं। वो इसलिए क्योंकि सब कुछ कह के, ओए स्टेट बैंक भी कह के, और एक पार्लियामेंट भी कह के 21 अरब आज के दिन नहीं जारी हुए।
جب دوبارہ کابینہ کے پاس گیا، کابینہ نے بولا کہ سوری جی ہم نہیں کر سکتے، مسترد کرتے ہیں. اس کے بعد پارلیمنٹ نے جو ہے وہ اس چیز کو مسترد کیا. اور ایک بار پھر ہم یہ کہیں کہ پارلیمنٹ نے بی پی لو کرنے کی گولی دی ہے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو کہ سر جی گو سلو. وہ کیا کہتے ہیں انگریزی میں، ہولڈ یور ہارسز. یہ پیغام دیا ہے پارلیمنٹ نے سپریم کورٹ کو. لیکن کیا آج کے بعد معاملہ ختم ہو گیا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. حکومت بڑی ہمت دکھا رہی ہے، حکومت دلیری دکھا رہی ہے، حکومت ہر چیز تھرو پارلیمنٹ کر رہی ہے. اور تھرو پارلیمنٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ادارہ ہے وہ، اس سے فائٹ مشکل ہوگی، سپریم کورٹ کے لیے بھی مشکل ہوگی. ٹف ٹائم دینے کی کوشش ان کو کیا جا رہا ہے اور سپریم کورٹ کو ٹف ٹائم مل بھی رہا ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آج کا دن اگر سپریم کورٹ سے ناک کی لکیریں نکلوا کر کے بھی اگر 21 ارب روپے جاری نہیں ہوئے تو کل جو ہے وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ بالکل بھیگی بلی بن جائے گی. ہے ایسا نہیں ہوگا. کل پھر سپریم کورٹ اپنا آپ دکھائے گی. تو وہ کیا ہوتا ہے کہ جب دن چڑھتا ہے تو سپریم کورٹ کا بول بالا ہوتا ہے، اور جب دن ڈھلتا ہے تو تب پارلیمان کا بول بالا ہوتا ہے. تو یہ ایک بڑا بیلنس چل رہا ہے اور یہ ایسے ہی چلنا ہے، یہ ایسے ہی چلنا ہے، ستمبر تک ایسے ہی چلنا ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ جتنا حکومت اس چیز کو ڈیلے کر پائے حکومت کی جیت ہی وہی ہوگی، کیونکہ الٹیمیٹلی ہونا وہی ہے جو چیف جسٹس آف پاکستان نے کہنا، جو سپریم کورٹ نے کہنا. تو اپنے آپ میں ایک یہ نئی ایک تاریخ رقم ہو رہی ہے، کیونکہ اس سے پہلے اس طرح کی لڑائی سپریم کورٹ کے خلاف کسی نے نہیں لڑی. پتہ کیا پاکستان کے اندر ایک بڑا مسئلہ ہے کہ جو پرسنالٹیز ہیں نا وہ اداروں سے بہت بڑی ہو جاتی ہیں. آرمی چیف ادارے سے بہت بڑا، اس کا نام پتہ ہے، پوری دنیا کو پتہ ہے. سپریم کورٹ کا جو چیف جسٹس ہے وہ سپریم کورٹ سے بہت بڑا. یعنی یہ ابھی فرد واحد کی جنگ ہو رہی ہے نا، ٹھیک ہے. صرف ایک وزیر اعظم ہوتا ہے جو کہ ایکچوئل میں بہت پاورفل ہوتا ہے، لیکن اس کو ایک پوسٹنگ تبادلہ کرنے کا اختیار نہیں ہوتا، کیونکہ پاکستان میں حالات ایسے رہے ہیں. سو کہیں نہ کہیں اگر اسٹیبلشمنٹ کا جو ہے روک لگانی ہے کہ بھئی پر آجی تسی ساڈے اندر انٹرفیئر نہ کرو، تو وہاں باقی اداروں کو، سپریم کورٹ کو بھی روک لگانی ہے. یہ جو جوڈیشل ایکٹیوزم ابھرتا ہے نا بار بار لوگوں کے اندر، یہ کبھی کبھی ایسا دورہ پڑ جاتا ہے کہ جی ہر ایک کو جوڈیشل ایکٹیوزم کا، اس کو بھی ایک طرح سے کنٹرول کرنا ہے. وہ اس لیے کیونکہ بھائی اگر آپ ہمارے ادارے کے اندر انٹرفیئر کریں گے تو ہم بھی آپ کے ادارے کے اندر انٹرفیئر کریں گے. سمجھ رہے ہیں؟ تو آپ پتہ نہیں توہین پارلیمنٹ لگانا چاہتے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان پہ، کیونکہ جانی اسی طرف بات ہے کہ جی چیف جسٹس آف پاکستان توہین پارلیمنٹ کر رہے ہیں. اور اگر اس ڈگر پہ یہ جو حکومت جو چل رہی ہے اور اگر یہ وہ کر پاتی ہے تو اپنے آپ میں ایک بہت بڑی وکٹری ہوگی اور یہ ایک تاریخ رقم کی جائے گی. ٹھیک ہے، کیونکہ اس سے پہلے آپ نے توہین عدالت کے مرتکب لوگ پائے دیکھیں گے، توہین پارلیمنٹ کے لوگ آپ نے مرتکب پائے نہیں دیکھے. ٹھیک ہے. سو اب آج کا دن تو باقی جتنا ٹائم رہ گیا ہے سپریم کورٹ یہ گولی ہضم کرنے کی کوشش کرے گی کہ یہ جو کھیل ہوا ہے نا سجی دکھا کے کھبی ماری گئی ہے، کہ ان کو تو لگ رہا تھا کہ جی اسٹیٹ بینک تو یوں ایسے تجوریاں کھولے گا چابیاں اور کہے گا یہ لیں جی میلارڈ یہ آپ کے 21 ارب روپے. اور رانا ثناء اللہ انہوں نے پہ گئے. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا خبردار جو ایسا ہوا. اور یہ اس لیے بھی اچھی موو ہے حکومت کی، ایک انٹیلیجنٹ موو ہے، کیونکہ آگے جو ماؤتھ پیس ہے وہ رانا ثناء اللہ ہے اور پیچھے سب کام جو ہے وہ شہباز سرکار اور یہ پارلیمنٹ کر رہی ہے. تو اٹس اے ویری گڈ کمبینیشن، یہ ایک انٹیلیجنٹ کمبینیشن ہے. اس سے بہت سی لیگل پیچیدگیوں سے بچا جا سکتا ہے. مکمل طور پر ختم تو نہیں ہو سکتی، دیکھیں میں آپ کو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتی، لیکن اگر میں آج کے دن کی بات کروں نا تو آج کے دن حکومت کا جو پلڑا ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر بھاری ہے آج کے دن کے لیے. دوسری طرف اگر میں عمران خان صاحب کی بات کروں، ایسا تو ہو نہیں سکتا نا کہ ہم موسٹ پاپولر لیڈر کی بات نہ کریں. آج عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے برے حالاتوں کے بارے میں بتا رہے تھے کہ ان کے حالات کس حد تک برے ہو گئے ہیں اور وہ کس نہج پر پہنچ چکے ہیں. سب سے پہلے تو ایک میں آپ کو اس کی اگزامپل شیئر کر دیتی ہوں اور پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمران خان صاحب نے کیا جو راز ہے وہ افشا کیے ہیں لوگوں کے سامنے، اور آگے عمران خان صاحب کی نظر میں ان کے ساتھ کیا کھیل ہونے والا ہے. اور پھر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گی کہ کھیل اصل میں کیا ہے. علی زیدی صاحب کو اریسٹ کیا گیا. علی زیدی صاحب سندھ میں آف کورس وزارت بھی ان کے پاس رہی ہے پورٹس اینڈ شپنگ کی ایک ٹائم پر جب ان کی حکومت تھی، اور علی زیدی صاحب بڑے فیس ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، بڑے متحرک ورکر ہیں، سندھ سے ان کا تعلق ہے. علی زیدی صاحب کو جس طرح سے اٹھایا گیا یعنی اریسٹ کیا گیا، صرف اریسٹ ہی نہیں، ان کو جس طرح سے دھکے دیے گئے، جس طرح سے ان کو زود و کوب کیا گیا، یہ ایک پیغام ہے، یہ الارمنگ ہے، یہ نشانی ہے کہ صحیح بھائی ہم لوگوں نے صرف آپ کو اٹھانا نہیں ہے،
ہم نے آپ کو ذلیل بھی کرنا ہے, ہم نے آپ کو رسوا بھی کرنا ہے, ہم نے آپ کو دھکے بھی مارنے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہمیں اس کی مذمت کرنی چاہیے, ٹھیک ہے. جو غلط ہے وہ کل بھی غلط تھا, وہ آنے والے کل میں بھی غلط رہنے والا ہے. سو یہ اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے. گردنوں سے سریاں نکالنے کا اور بھی طریقہ ہے, ہر چیز بائی دا بک ہونی چاہیے. لیکن آپ برے حالات کے دیکھ لیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ پر اور عدالتوں پر نظریں جمائے بیٹھی ہے, وہ عدالتیں پی ٹی آئی کا برا وقت تو ختم کر نہیں سکی. علی زیدی صاحب کا بھونڈا سا فراڈ کا کوئی ایسے ہی مقدمہ ہے اور جھوٹا ہے. مطلب جو کوئی مقدمہ اگر دیکھے جس نے بھی بڑا, کیونکہ میری جتنی بھی لیگل ایکسپرٹ سے بات ہوئی ہے وہ سب یہ کہتے ہیں بڑا ہی بھونڈا مقدمہ ہے, وہ بہت ہی بھونڈا قسم کا مقدمہ ہے. تو وہ عدالتیں جو کہ عمران خان صاحب کو ان کے برے وقت سے نکال نہیں پا رہی ہیں چھوٹے چنو منو کیسز میں, وہ عمران خان صاحب کی کیا مدد کریں گی؟ وہ کیا انتخابات ان کو لے کر کے دیں گی 14 مئی کو؟ کیونکہ 14 مئی کو انتخاب نہیں ہونے ہیں. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ چکے ہیں کہ بھائی کچھ بھی کر لو, جتنا بھی زور لگا لو, انتخاب نہیں ہونے 14 مئی کو, نہیں ہونے مطلب نہیں ہونے. ایک دفعہ رانا جی نے کہہ دیا تو بس کہہ دیا. اب شہباز سرکار کے کان میں بھی جب یہ باتیں پہنچی ہیں کہ جی انتخاب نہیں ہونے, تو شہباز سرکار نے بھی کہا ایسی کی تیسی عوام کی, ہم پہلے سپریم کورٹ سے نبریں گے, اس کے بعد ہم نے عمران خان سے نبڑنا ہے, اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے جب الیکشن ہوں گے, جب ہوں گے تب ہم عوام کو ڈیلیور کر کے چھوٹا موٹا تھوڑا بہت ہم اپنا الیکشن بھی نبیڑ لیں گے. سو اسی لیے عید کا تحفہ شہباز حکومت نے دیا ہے 10 روپے پر لیٹر پیٹرول بڑھا کے. یہ اس لیے, یہ دیکھیں نا, یہ نشانیاں ہیں کہ انتخاب نہیں ہونے. سپریم کورٹ جتنا چاہے مرضی ایڑیاں رگڑتی رہے, کچھ بھی کر لے, یہ گوٹ بہت بہت ورج پہ پھنسی ہوئی ہے گوٹ, سمجھ رہے آپ. اب عمران خان صاحب نے جب یہ پورے حالات دیکھے ہیں, رانا ثناء اللہ صاحب کی بڑکیں دیکھی ہیں, اسٹیٹ بینک کا ایٹیٹیوڈ دیکھا ہے, سپریم کورٹ اور پارلیمان جو ہے وہ آپس میں سینگ پھنسا کر بیٹھا ہوا ہے, جب یہ دیکھا ہے, یہ جب ساری چیزیں دیکھی ہیں عمران خان صاحب نے, پھر رابطے بھی بہت کیے گئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس بیچ میں, اور وہاں سے بھی کوئی رابطے واپس نہیں ہوئے, وہاں سے کوئی صحیح پراپر جو ہے لفٹ نہیں کرائی گئی عمران خان صاحب کو دوبارہ. یہ میں بھی آپ کو ریسنٹلی بتا رہی ہوں. تو عمران خان صاحب آج گئے لاہور ہائی کورٹ, اور وہاں پر جا کر کے انہوں نے استدعا کی کہ بھائی جان میلارڈ, عید کے اوپر یہ کریک ڈاؤن کرنے والے ہیں زمان پاک میں, اور ان کا جو کریک ڈاؤن ہے نا وہ مجھے اریسٹ کرنے کے لیے نہیں ہے, وہ مجھے ختم کرنے کے لیے ہے, کیونکہ یہ لوگ مجھ سے ڈرتے ہیں, یہ لوگ چاہتے ہیں کہ عمران خان ختم ہو جائے. اب جب عمران خان صاحب نے اس طرح کی بات کی تو بھائی ایسے میں تشویش تو ہونی ہے, ہمیں تو بہت ہی زیادہ تفتیش ہونی ہے. جو عمران خان صاحب ہے وہ بڑے کلیئرلی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خون خرابے کا امکان ہے, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی الیکشن ہارنے سے ڈرتے ہوئے لوگ مجھے قید نہیں ختم کرنا چاہتے ہیں. اب جب اس طرح کی وہ باتیں کریں گے, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے استدعا کی ہے کہ بھائی جتنے بھی ان کے جو بھی مقدمات ہیں ان کے اندر کہیں نہ کہیں جہاں پہ بھی عمران خان صاحب نے پیشیوں کے لیے جانا ہے نا, ان کو وہاں سے تو مبرہ کیا جائے, کیونکہ ان کی جان کو بہت زیادہ خطرہ ہے. تو یہ جو عمران خان صاحب کا ڈر ہے نا اپنی زندگی کو لے کر کے, یہ ان کے سیاسی کریئر کے اندر بہت زیادہ حائل ہو رہا ہے. اب عمران خان صاحب نے یہ منجن کیوں بیچا ہے؟ عمران خان صاحب نے اس لیے یہ منجن بیچا ہے کیونکہ ایک تو وہ عید والے دن بھی اپنے کارکنان کو, اپنے خاندان والوں کے ساتھ عید کی چھٹیاں نہیں گزارنے دینا چاہتے. عمران خان صاحب نے کہا کہ ہیں جی حکومت نے 5 دن کی چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا, ان کی ایسی کی تیسی میرے کارکنان جو پتہ نہیں کہاں سے آئے ہوئے ہیں, کیونکہ موسٹلی تو لوگ خیبر پختونخوا سے بھی آئے ہوئے ہیں. اب وہاں کے لوگوں کے ساتھ بھی عمران خان صاحب بڑے غصے میں ہے, کیونکہ ایک تو رمضان چل رہا ہے, دوسرا یہ کہ اٹینڈنس تھوڑی کم نظر آ رہی ہے زمان پاک کے بعد. تو عمران خان صاحب نے تو پہلے پشاور کے لوگوں کو, خیبر پختونخوا کے اندر لوگوں کو ذرا ہلایا جلایا کہ بھائی آپ لوگ کی ایکٹیویٹی بڑی کم نظر آ رہی ہے. وہ جو علی امین گنڈا پور ہے وہ کیا اریسٹ ہوا, آپ لوگ تو سارے کے سارے جو ہے وہ ٹھس ہو گئے. بلکہ عمران خان صاحب نے تو یہ تک باتیں کر دی کہ بھائی جو عید کے دن کے حوالے سے بھی لوگوں کی ڈیوٹیاں لگائی جائیں. یہ میں آپ کو بڑی پکی سورس بتا رہی ہوں اس لیے کیونکہ عمران خان صاحب کو خدشہ ہے کہ بھائی ان کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا, ان کو زود و کوب کیا جائے گا, ان کو بھی تکے شکے مارے جائیں گے. اب وہ دیکھ رہے ہیں نا علی زیدی کا حال دیکھ رہے ہیں, علی امین گنڈا پور صاحب کا حال دیکھ رہے ہیں, اور عمران خان صاحب اس لیے زیادہ ڈر گئے ہیں کہ اگر علی امین گنڈا پور جو کہ کافی زیادہ چھٹے ہوئے بدماش ٹائپ کی ان کی ریپوٹیشن ہے, ویری سوری ٹو سے, ویسے تو خیر کہنا تو نہیں چاہیے جو ووٹ لے کر کے انسان آتے ہیں, لیکن کبھی کبھی پارٹیز کو بھی دیکھنا چاہیے نا کہ وہ کس کو
टिकट दे रहे हैं और किस तरह के लोग हैं, क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो अलमशहूर शहद वाले बाबा जी, अलमशहूर जो मरीम नवाज़ के बारे में बहुत ही फौहश किस्म की गुफ्तगू करते हैं, तो ये नॉर्मल इंसान तो कर नहीं सकते, छठे पे बदमाश करते हैं। जब इमरान खान साहब ने देखा कि वो अजीब अली अमीन गंडापुर का यह हाल हो गया है तो मेरा क्या होगा, तो इमरान खान साहब भाई ईद के ऊपर भी अपने ज़मान पाक के बाद जो कारकुनान हैं उनको उनके घरों में ईद एंजॉय नहीं करने देना चाहते। वो खुद ईद एंजॉय करना चाहते हैं, लेकिन उनके कारकुनान ड्यूटी पर होंगे क्योंकि भाई इन खदशा है कि भाई उनके ऊपर हाथ डाला जा सकता है। दूसरा ये है कि मौके पर चौका मारते हुए इमरान खान साहब ने ये भी दरखास्त की है कि उनके बाकी जितने भी मुकदमात हैं उनको थोड़ा सा तो रिलीफ मिले ना। बेचारे इतनी देर धूप में जा जाके, धूप के अंदर भाई सर के ऊपर वो रखते हैं और धूप में जा जाके अपनी पेशियाँ भुगता रहे हैं, जमानतें ले रहे हैं, तो उनको कहीं तो रिलीफ मिले। तो इसके लिए भी उन्होंने ये चक्कर चलाया है। कहने का मतलब ये है कि इमरान खान साहब ये भांप चुके हैं कि हालात जो हैं वो मज़ीद ख़राब होने वाले हैं। ऐसे में एक और बुरी खबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, ख़ास तौर पे इमरान खान साहब के लिए, कि जो सुल्तान महमूद हैं उन्होंने इमरान खान साहब के अगेंस्ट बगावत कर दी है। ये वो वाली बगावत है जो तब होती है जब पार्टियों के अंदर टूट फूट हो, जब आने वाले इंतखाबात के लिए जो ये वाली पार्टियां हैं ना, जो अभी बरसरे अपेरेंटली इक़्तिदार होती हैं या जिनका पावा होता है, उनको कमज़ोर करना हो। ये माजी में नून लीग के साथ भी हुआ, उससे पहले पीपल्स पार्टी के साथ भी हुआ, अब ये पीटीआई के साथ हो रहा है। और पीटीआई के साथ इसलिए ज़्यादा बुरा हो रहा है क्योंकि पीटीआई के पास अपनी ओरिजिनल पौध उस तरह से है ही नहीं, क्योंकि इमरान खान साहब ने जो अपनी ओरिजिनल पीटीआई थी ना, जितनी भी थी, उसको कभी भी उन्होंने उतनी वैल्यू नहीं दी है। तो अब ये जो सुल्तान महमूद साहब हैं, इन्होंने बगावत का अलम बुलंद करते हुए एक फॉरवर्ड ब्लॉक बना लिया। अब जिस तरह नेशनल असेंबली में ऑपोजिशन लीडर राजा रियाज साहब हैं, मतलब वो टिकट तो उनके पास बल्ले का है लेकिन वो इमरान खान साहब के और पीटीआई के नहीं है, उसी तरह जो सुल्तान महमूद साहब हैं और जो इनका फॉरवर्ड ब्लॉक है, उनके पास निशान इंतखाब लड़ने का तो बल्ला होगा, पर उनका लीडर इमरान खान और पीटीआई से उनका कोई लेना देना नहीं होगा। सो बेसिकली फॉरवर्ड ब्लॉक होगा, पीपल्स पार्टी होगी, नून लीग होगी, तो वहाँ पर भी एक डिवाइड नजर आ रही है। और जैसे मैं आपको लगातार बताते चली आ रही हूँ कि अगला मरहला गिलगित बल्तिस्तान में भी कुछ इसी किस्म का ही होना है, तो अगला मरहला वो है। तो उसके लिए इमरान खान साहब ने अपना ये नया मंजन और ये नया पैंतरा फेंका है कि भाई यार खुदा दा वास्ता जे मैनू ईद ते सुकून दे नाल करन दवो, मैनू धमकियां आ रही ने, मेरी जान नू खतरा है, अदालत में जाकर के वो शिकायतें लगा रहे हैं, वेरी बैड। ये जो लोग भी उन पे, क्योंकि पुलिस तो नहीं कर सकती, मतलब इमरान खान साहब पुलिस से थोड़ी ना डरते हैं। अब आप मुझे बताएं कि कोई पुलिस खाली ये कर सकती है कि वो इमरान खान के ऊपर जाकर के हाथ डाले, और वो भी उनको गिरफ्तार करने के लिए नहीं, उनको मारने के लिए। तो अब जो भी लोग ये काम कर रहे हैं उनको नहीं करना चाहिए। देखें ना, ईद का दिन है, मतलब आगे ईद ही आने वाली है ना, अब ईद के दिन अब आप इमरान खान साहब के साथ ऐसा सलूक करेंगे तो ये तो अच्छी ईद ही नहीं है ना। थोड़ा सा रहम करें, वो बेचारे अभी अभी लाडले बन के नीचे उतरे हैं, एकदम से इतना ऊपर से तो नीचे ना फेंके ना, थोड़ा सा सब्र करें, ठंडा करके खाएं। अभी के लिए इतना ही, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपसे अगली वीडियो में बात करते हैं, बहुत सी बातें करनी है आपसे, फिर मिलते हैं।